السلام علیکم ویورز امید کرتا ہوں آپ سب بخیر و افیت ہوں گے اگر میں آپ سے کہوں کہ ہر مسئلے کا حل قرآن و سنت میں موجود ہے تو کیا آپ یقین کریں گے جی ہاں آج ہم موجودہ دور کے سب سے بڑے مسائل جن میں دل کا سکون گھریلو جھگڑے مالی مشکلات نوجوانوں کے مسائل اور نوجوانوں کی نا ہے تو آخر تک ضرور ہمارے ساتھ رہیے گا انشاءاللہ شاء اللہ ہم آپ کو بتائیں گے ایسے عمل کہ ان کے کرنے سے آپ کی زندگی بدل جائے گی آئیے سب سے پہلے بات کرتے ہیں دل کی بے چینی اور دل کے سکون کی آج ہر شخص دل کے سکون کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھاتا پھرتا ہے تو آئیے رب کائنات سے پوچھتے ہیں کہ یا العالمین دل کا سکون کہاں ہے تو رب کائنات قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ دل کا سکون صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ذکر میں ہے تو جو انسان اللہ تعالیٰ کے ذکر کو اپنا وطیرہ بنا لیتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس شخص کے دل میں اپنی محبت پیدا کر دیتا ہے اور جس انسان کے دل میں اللہ تعالیٰ کی محبت جاگ جائے تو پھر اللہ تعالیٰ اس شخص کو نیکی کی توفیق عطا فرماتا ہے اور جب انسان کو نیکی کی توفیق مل جاتی ہے تو پھر وہ نمازیں بھی پڑھنے لگ جاتا ہے پھر وہ روزے بھی رکھنے لگ جاتا ہے اور اپنی استطاعت کے مطابق نیک کام کرنے لگ جاتا ہے تو آئیے رب کائنات سے پوچھتے ہیں کہ یا الہ العالمین جب ہم تیرا ذکر کریں گے جب ہم تیرے نام کا ذکر کریں گے تو ہمارے دلوں کو سکون مل جائے گا تو پھر اس کے بعد کیا کرنا ہے تو رب کائنات ارشاد فرماتا ہے صبری بِسْسَبْرِ سالات اور مدد حاصل کرو صبر سے اور نماز سے ترمیزی شریف کی حدیث پاک حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کیا میں آپ کو کچھ کلمات نہ سکھا دوں کہ جن کے صبح و شام پڑھنے سے آپ سارا دن شیطان اور انسانوں کے شر سے محفوظ رہیں گے تو حضور علیہ السلام نے اشارت فرمایا وہ کلمات یہ ہیں بسم اللہ لا یا در معاسم ہی الارد ولا فی السماء جو بھی شخص ان کلمات کو صبح و شام تلاوت کرتا ہے صبح و شام ان کا ورد کر کے اپنے اوپر دم کرتا ہے اپنے بچوں کے اوپر دم کرتا ہے تو اللہ تعالی اس شخص کو اس دن کے تمام انسانوں اور تمام جنات کے شرط سے محفوظ فرماتا ہے آئیے اب ہم بات کرتے ہیں دوسرے اہم مسئلے کی اور وہ کیا ہے گھریلو جھگڑے ہمارے گھروں میں سکون کیوں ختم ہو گیا ہے کیونکہ ہم نے قرآن و سنت کو چھوڑ دیا ہے قرآن کی تلاوت کو ہم نے چھوڑ دیا ہے قرآن پاک کو ہم نے صرف اور صرف گھروں کی زینت بنا دیا ہے اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے وہ بِالْمَعْرُوفِ بالمعروف کہ اپنے گھر والوں کے ساتھ اچھائی کے ساتھ رہو اور ترمزی شریف کے حدیث پاک حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ تم میں سے سب سے بہترین وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے بہتر ہے اور پھر فرمایا کہ اور میں اپنے گھر والوں کے لیے سب سے بہترین ہوں تو آئیے آپ کو چھوٹا سا عمل بتاتے ہیں کہ جس کے کرنے سے آپ کے گھر میں سکون آ جائے گا گھریلو جھگڑوں سے جان چھوٹ جائے گی تو آئیے جب بھی گھر میں داخل ہوں تو کوشش کریں سلام کو اپنی عادت بنا لیں گھر میں داخل ہوتے وقت گھر سے باہر نکلتے وقت سلام لازمی کریں اور دوسری بات کہ گھر کے اندر جب بھی رہیں یا گھر سے باہر رہیں کوشش کریں اپنے چہرے پر مسکراہٹ کو سجائے رکھیں کیونکہ مسکراہٹ بھی سو پریشانیوں کا حل ہوتی ہے اسی لیے حدیث پاک میں حضور علیہ السلام والسلام نے ارشاد فرمایا کہ مسکرانہ بھی ایک صدقہ ہے اور اب ہم بات کریں گے تیسرے اہم مسئلے کی اور وہ کیا ہے مالی وسائل اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے یج اللہ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجَ وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْسُ لَا صف اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ جو شخص اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے راستے کھول دیتا ہے اس کے لیے دروازے کھول دیتا ہے اور اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں اس کو وہاں سے رزق عطا کرتا ہوں کہ لا یکتصب کہ جس جگہ سے اس کے وہموں گمان میں بھی نہیں ہوتا ترمیزی شریف کے حدیث پاک حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم اللہ تعالیٰ پر ایسا توکل کرو کہ جیسے توکل کرنے کا حق ہے تو اللہ تعالیٰ تمہیں ویسا رزق دے گا کہ جیسے پرندے اپنے گھونسلوں سے صبح خالی پیٹ نکلتے ہیں بھوکے نکلتے ہیں لیکن جب شام کو وہ گھروں کو لوٹتے ہیں تو وہ سیر ہو کر اپنے گھروں کو لوٹتے ہیں اور اب ہم بات کریں گے آخری مسئلہ اور سب سے اہم مسئلہ اور وہ کیا ہے وہ ہے نوجوانوں کے مسائل اور نوجوانوں کی نا امیدی تو اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے وَلِلْمُؤْمِنِينَ من مِنْ سوارحم کہ اپنی نگاہیں نیچی رکھو اور پاک دامنی اختیار کرو پھر قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَالْعَصْرِ لاصر ان نل انسانہ لفیق کہ زمانے کی قسم وَالْعَصْرِ لاصر ان نل انسانہ لفیق کہ بے شک انسان خسارے میں ہے اللزین آمن و عامل صالحات و توا سو بالحق کی و مگر وہ شخص کہ جس نے ایمان لایا اور نیک اعمال کیے و تواس بالحق کے اور تاکید کی اور, اور نصیحت کی حق بات کی و تواسو اور صبر کی وصیت کی تو وہ شخص خسارے میں نہیں ہے پھر قرآن پاک میں ارشاد فرمایا فَإِنَّمَا نمال وسری اِنَّمَا ان نمال کہ بے شک ہر تنگ دستی کے بعد اور ہر مشکل کے بعد آسانی ہے پھر قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ صاحب کہ اللہ تعالیٰ کسی کو تکلیف نہیں دیتا الا و مگر اتنی ہی کہ جتنی وہ استطاعت رکھتا ہے جتنی وہ برداشت کر سکتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ انسان کو تکلیف نہیں دیتا ترمیزی شریف کے حدیث پاک ہے حضور علیہ السلام نے ارشاد فرمایا کہ انسان کے اسلام کی خوبی یہ ہے کہ وہ فضول چیزوں کو چھوڑ دے پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابن عباس کو فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کا خیال رکھو مطلب حقوق اللہ کا خیال رکھو وہ تمہاری حفاظت کرے گا جان لو کہ اگر ساری امت ساری دنیا تمہیں نفع پہنچانا چاہے وہ تمہیں نفل نہیں پہنچا سکتی سوائے اس کے کہ جو اللہ تعالیٰ نے ہمارے مقدر میں لکھ دیا ہے تو آج ہمیں پتہ چلا کہ سکون ذکر و نماز میں ہے اور گھر کا سکون کس میں ہے وہ ہے اخلاق میں اور رزق کی کشادگی کس میں ہے وہ ہے تقوا میں اور توکل میں اور اسی طرح نوجوانوں کی کامیابی وہ ہے ایمان اور وقت کی قدر کرنے میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کو قرآن و سنت پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے